बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले इंटरनेशनल ख़बरें और फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर से। अब ईरान ने ये दावा किया है और जवाब दिया है डोनाल्ड ट्रंप की बात का, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप बार ये कह रहे हैं कि ईरान मेरे से राब्ते कर रहा है, ईरान के लोग हमारी मिन्नत कर रहे हैं, ईरान के लोग मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हालांकि पब्लिकली ये बात डोनाल्ड ट्रंप ने ख़ुद कही थी, और जब उन्होंने कहा कि वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो उसके बाद ईरान की जानिब से मुज़ाकरात की ऑफ़र को मुस्तरद किया गया था। फिर डोनाल्ड ट्रंप को काफ़ी शर्मिंदगी हुई और फिर डोनाल्ड ट्रंप के साथी नेतन्याहू और इसराइल की जानिब से एक दबाव भी आया। तब से लेकर अब तक डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि ईरान मुज़ाकरात करना चाहता है, लेकिन मैं नहीं करना चाह रहा। ईरान ने कहा कि हमने जंग बंदी की कोई दरख्वास्त नहीं की, अमेरिका से बातचीत को हम मुस्तरद करते हैं। अमेरिका ने बातचीत और मुज़ाकरात का मौका ज़ाया कर दिया और हमें धोखा दिया। ज़मीनी हमले के मुंतज़िर हैं कि हम पर ज़मीनी हमला किया जाए, और उसके लिए हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं। ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा अराक़ची का स्टेटमेंट है जो उन्होंने गुज़िश्ता दिन दिया। अच्छा, ट्रंप के बकौल उन्होंने ईरान की फ़िज़ाई और बहरी क़ुव्वत को मुकम्मल तौर पर तबाह किया, ये डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया। ये फ़िज़ाई क़ुव्वत तो ना होने के बराबर थी, और समंदर के अंदर दावा तो डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं, लेकिन ईरान ये कहता है कि हम तबाही फेर रहे हैं, हम अटैक कर रहे हैं। एक अमरीकी ऑयल टैंकर को भी निशाना बनाया ईरान ने, और वो जो निशाना बनाते हैं उसके बाद फुटेज भी जारी करते हैं, वो बताते हैं कि हमने ये किया। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि हमने उनकी कुव्वत तबाह कर दी है, और साथ ही साथ उन्होंने वार्निंग दी पासदारान इनकलाब, जो एक फ़ोर्स है ईरान की जो इस वक्त ये अटैक कर रही है, उनके कमांडर्स को वार्निंग दी कि वो ओहदे छोड़ दें तो उन्हें माफ़ी मिल सकती है, वरना फिर उनके ऊपर हमले होंगे और उन्हें नुकसान पहुंचाया जाएगा। एक और बड़ी अजीब चीज़ की डोनाल्ड ट्रंप ने, मुझे पहले समझ ही नहीं आई। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जो नया सुप्रीम लीडर मुंतखब किया गया ईरान में, मुश्तबा खामनई, आयतुल्ला खामनई के बेटे हैं, उनके बारे में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि मुझे वो कबूल नहीं है, खामनई का बेटा। और साथ उन्होंने ये कहा कि नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब में मुझे शामिल किया जाए। यानी वो जो कमेटी है जो फैसला करती है कि नया सुप्रीम लीडर ईरान का कौन होगा, डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि उसके इंतखाब में मुझे शामिल किया जाए, मैं बताऊंगा किसे ईरान का सुप्रीम लीडर बनाना है। अब मामला ये है कि ये तो उनका बड़ा मजहबी मामला है, और उनका अपना ज़ाती अंदरूनी मामला है और अपना तरीक़ाकार है। अब इसमें डोनाल्ड ट्रंप मुदाखलत कैसे कर सकते हैं? देखिए, इसी को बोलते हैं रजीम चेंज। डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि उनकी मर्ज़ी से हो जाए, लेकिन ईरान इसके बारे में कुछ मानने को तैयार नहीं है। कुछ खबरें ऐसी भी आई हैं कि नेतन्याहू को तशवीश हुई है इसराइल को, और उन्होंने अमरीकी हुकूमत से इसके बारे में सवालात भी किए। ख़ास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप से पूछा है कि जनाब, हमें ये पता चल रहा है कि आप किसी और सोर्स के ज़रिए से ईरान को अंगेज कर रहे हैं। ये बात ना इसराइल के लिए बहुत परेशान कुन है कि अगर अमेरिका इस लड़ाई में से निकल जाता है तो फिर ईरान इसराइल को धोकर रख देगा। इसराइल की पूरी कोशिश होगी कि अगर अमेरिका इस लड़ाई को बंद करता है तो इसराइल के साथ भी ईरान की मुकम्मल जंगबंदी हो और इसराइल को ईरान से मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये बात हम सब ने देख ली, और हम सबको इस बात पे यकीन है कि अगर 1-on-1 लड़ाई हो, अमेरिका बीच में ना हो, तो इसराइल की दुर्गत बना सकता है ईरान। ये तो हमने देख लिया, हमें आइडिया हो गया कि जिस किस्म की उसके पास ताकत है मिसाइलों की, ड्रोन्स की, उनके ज़रिए से वो इसराइल के लिए बड़े मसाइल पैदा कर सकता है। बल्कि फिर हिजबुल्लाह भी शामिल हो जाती है, हमास भी शामिल हो जाती है, दीगर तंजीमें भी शामिल हो जाती हैं, तो इसराइल के लिए प्रॉब्लम बढ़ जाती है अगर अमेरिका ना हो तो अमेरिका का निकलना ही इसराइल के लिए डरावना ख्वाब है। तो तज्ज़ियाकार ये कह रहे हैं कि इंडिया को एक सेकंड ऑप्शन के तौर पे रखा गया है इसराइल की जानिब से, और इसीलिए नरेंद्र मोदी ने बड़ी जपियाँ डाली थी नेतन्याहू के साथ, और बहुत सारे ट्वीट भी किए थे, बहुत सारी यादगारी बातें भी की थी। अब इसमें एक ईरानी सफ़ीर है, उन्होंने भी स्टेटमेंट दिया इंडिया के हवाले से कि इंडिया ने ना तो माफ़ी मांगी है, ना कोई रब्ता किया है। हालांकि इंडिया के मेहमान थे जो नेवी के लोग ईरान के आए हुए थे फ़ौजी, और उनका शिप वहाँ पर मौजूद था, उसे डबो दिया गया और बहुत बड़ी तादाद में लोगों का कत्लेआम किया गया अमेरिका की जानिब से। तो ना अमेरिका की मजम्मत की, ना ईरान के साथ ताज़ियत की, और वो कोई रब्ता कर नहीं रहे। तो जब ईरानी सफ़ीर से पूछा गया, उन्होंने कहा जी ये बात तो फिर आप इंडिया से पूछें, हमसे ना पूछें। तो इंडिया के ईरान के साथ ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हुए हैं, और मुमकिन है कि इसराइल ने एक ऑप्शन के तौर पर इंडिया को वाकई रखा हो, जैसा कि कुछ तज्ज़ियाकार दावा कर रहे हैं। नाज़रीन, सऊदी अरब की खलीजी ममालिक में एक लीडिंग पोजीशन है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। यानी सऊदी अरब से बेहतर पोजीशन खलीजी ममालिक में किसी की नहीं है, और सबसे बड़ा मुल्क भी वही है। रकबा भी बहुत ज़्यादा है सऊदी अरब का, और साथ में खाना काबा वहाँ पे है, मस्जिद नबी वहाँ पे है, तो उस वजह से भी खादमैन हरमैन शरीफैन होने की वजह से भी
सऊदी हुक्मरानों को एक अलग से हैसियत हासिल है। तो सऊदी अरब ने एक स्टेटमेंट दिया एक मरतबा फिर, उन्होंने कहा जी अपनी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, ना फ़िज़ा, ना समंदर, ना ज़मीन। ये सऊदी अरब का स्टेटमेंट है, इस पे ईरान ने उनका शुक्रिया अदा किया सऊदी अरब का। देखिए इससे पहले सऊदी सरजमीन इस्तेमाल हुई है और सऊदी अरब में अमरीकी अड्डे मौजूद हैं। अब जब उन्होंने सरजमीन इस्तेमाल की तो वो अमरीकी अड्डों के ऊपर अटैक किया ईरान ने। तो सऊदी अरब ने अब ये कहा है कि वो अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देंगे ईरान के खिलाफ। ईरान के लिए बड़ी पॉजिटिव चीज़ है और ये स्टेटमेंट तब आया जब सऊदी अरब के अंदर ईरान ने काफ़ी अपने टारगेट हिट किए हैं और कुछ सऊदी अरब के अंदर ऐसे टारगेट हिट हुए हैं जिनके बारे में ईरान कहता है कि ये हमने नहीं किया। लेकिन पहले आप ये ले लें कि सऊदी अरब कह क्या रहा है और मामला है क्या। देखें सऊदी अरब के कुछ सोर्सेज, हत्ता के सऊदी अरब के जो बाखबर सहाफ़ी हैं वो भी अब ये दावा कर रहे हैं, और सऊदी अरब में कोई सहाफ़ी अपने से दावा कर नहीं सकता। सऊदी हुकूमत इस मामले में बहुत सख्त है। आप कोई ऐसी खबर दे नहीं सकते सऊदी अरब में जिससे वहाँ की हुकूमत इख्तलाफ करती हो। तो सऊदी सहाफ़ी अगर कोई बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि सऊदी गवर्नमेंट की भी लगभग यही बात है। और सऊदीया के साबिक जो इंटेलिजेंस चीफ हैं उन्होंने भी यही बात की थी। पहले आप ये देख लें कि जो सऊदी वज़ीर ख़ारजा है उनका स्टेटमेंट क्या है। वो ये कहते हैं कि इंतहा पसंद इसराइली हुकूमत अमन नहीं बल्कि तशद्दुद और तबाही की ख्वाहां है। यानी तशद्दुद करना चाहते हैं, तबाही फैलाना चाहते हैं। ये इनका अमन से कोई ताल्लुक नहीं है इसराइलियों का। और ये बात गज़ा में भी वाज़ेह थी। ये सऊदी वज़ीर ख़ारजा का स्टेटमेंट है। अब सऊदी अरब के सोर्सेज और वहाँ के सहाफ़ी ये दावे कर रहे हैं कि इब्तदाई तहकीकात जो की गई हैं सऊदी अरब में और दीगर गल्फ़ ममालिक में, उनमें पता चलता है कि गल्फ़ ममालिक पर होने वाले तमाम हमले ईरान ने नहीं किए। यानी कोई और भी है जो गल्फ़ ममालिक में हमले कर रहा है। और इस पर उन्होंने फर्दर ये कहा कि खदशा है कि इसराइल और अमेरिका ने गल्फ़ को जंग के अंदर घसीटने की कोशिश की है। यानी ये हमले इस तरीके से किए गए हैं कि जो अरब ममालिक हैं या खलीजी ममालिक हैं या गल्फ़ कंट्रीज़ हैं वो इस जंग के अंदर खिंचे चले हैं और उनको मजबूर किया जाए कि वो इस जंग का हिस्सा बने। ये बड़ी अलार्मिंग चीज़ है। और ये अब तहकीकात हो रही है ना इब्तदाई तौर पे, तो पता चल रहा है कि ईरान ने जो अटैक किए वो तो सिर्फ अमेरिकन पे किए हैं। अमेरिकन एम्बेसी पे कर दिया या CIA के ऑफिस पे कर दिया, अमेरिकन रेडार्स के ऊपर कर दिया, उनके कम्युनिकेशन के सिस्टम के ऊपर कर दिया, समंदर में उनका कोई एसेट है तो वहाँ पे कर दिया, जो अमेरिका के पास बेसिस है वहाँ पे अटैक कर दिया। वो तो बहुत तबाही फेरी है। अब उनकी जो है वो सैटेलाइट फुटेजेज आ रही हैं, उस पर अमेरिका को बड़ी तशवीश है। चीन भी वो सैटेलाइट रखता है, रशिया भी रखता है, तो दुनिया को मिल तो जाती है। CNN से बहुत तंग है, कुछ और मीडिया हाउसेज हैं, अल जज़ीरा, उनसे वो बहुत तंग है कि ये पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं कि अमेरिकन बेसिस को तबाह किया गया है ड्रोन से और मिसाइलों से। तो ये अमेरिका के लिए जो सुपर पावर अपने आप को कहता है उसके लिए इसमें सुबकी और शर्मिंदगी वाली बात तो है। एक और नाज़रीन बड़ी तशवीशनाक खबर आई है, ये अमेरिका से आई है। इससे पहले मैंने कुछ इसराइलियों को ये बात करते हुए सुना भी और उनके मैंने क्लिप्स देखे। उसके बाद जो अमरीकी सहाफ़ी हैं जिनका मैंने पहले भी जिक्र किया था, ये टक्कर कार्लसन, इन्होंने एक बड़ी अलार्मिंग किस्म की खबर दी। और ये खबर पहले भी मौजूद थी लेकिन अब क्योंकि इसकी तस्दीक होती चली जा रही है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि मस्जिद अक्सा को शहीद करने का मंसूबा है। जिस तरह गल्फ़ कंट्रीज़ में इधर से मिसाइल आकर लगे हैं ना, ऐसे ही कहीं से कोई मिसाइल आकर मस्जिद अक्सा पे लग सकता है और मस्जिद अक्सा को शहीद करने के बाद उसका इल्ज़ाम लगा दिया जाएगा ईरान पे, ताकि अरब ममालिक या गल्फ़ कंट्रीज़ मिलकर ईरान के ऊपर अटैक करें और ये आपस में लड़ने लगे। और प्लान ये है कि बाद में यहाँ पे थर्ड टेम्पल तामीर किया जाए। ये अमेरिका के जो वज़ीर जंग है वो ये स्टेटमेंट पहले दे चुके हैं। अमेरिकन ये बारहा कह चुके हैं और ये बात इसराइली भी बारहा कह चुके हैं कि वो यहाँ पे टेम्पल तामीर करना चाहते हैं जहाँ पे मस्जिद अक्सा है, कि मस्जिद अक्सा को हटाया जाए और यहाँ पे टेम्पल तामीर किया जाए। अब इस जंग के बहाने जब ईरान मिसाइल मार रहा है तो ये किया जा सकता है, इसके बारे में दावा किया गया और ये अमरीकी सहाफ़ी ने ये खबर दी है। ये बड़ा अलार्मिंग है, इसके ऊपर सबको बात करनी पड़ेगी और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मस्जिद अक्सा की सबको लेनी पड़ेगी क्योंकि इसके साथ मुसलमानों के जज्बात जुड़े हुए हैं। ईरानी हमलों की शिद्दत कैसी है इसके बारे में कुछ आपके सामने रखना चाहता हूँ क्योंकि कुछ दावे सामने आ रहे हैं कि शिद्दत कम हुई है, तो ये बात बिल्कुल ठीक है। जब शुरू का दिन था तब ईरान ने बड़ा ज़बरदस्त रिटेलिएट किया था। हफ्ते वाले दिन ईरान ने बड़े शदीद हमले किए थे और सैकड़ों मिसाइल और ड्रोन्स दाग दिए थे। उसके बाद बदतरीज जो हमले किए जा रहे हैं उनमें तादाद कम होती चली गई। तादाद कम होने की वजह क्या है? देखिए, एक तो पहले दिन खामनाई को शहीद किया गया था और बच्चियों की बहुत बड़ी तादाद शहीद हो गई थी, तो वो इंस्टेंट रिएक्शन था जिसमें ईरान ने बड़ा शदीद हमला किया था और अपने बहुत सारे हथियार चला दिए थे पहले दिन। फिर अमरीकी अड्डे उस वक्त पूरी तरह से फंक्शनल थे, तो उस वक्त उन अड्डों के ऊपर बड़ी भारी बमबारी की गई थी। अब ज़्यादा अमेरिकन यहाँ पे नहीं है,
بہت سارے امریکن نکل گئے ہیں, انہوں نے بہت ساری جگہیں خالی کر دی ہیں, تو اب ہتھیار یہاں پہ استعمال کم کیے جا رہے ہیں. ایک یہ وجہ بھی ہے. تیسرا یہ ہے کہ ٹارگٹ کا تعین پہلے ہو چکا تھا کہ یہ ٹارگٹس ہیں, ان کو لاک کیا ہوا تھا, جیسے ہی وقت آئے گا تو ہم ان ٹارگٹس کو ہٹ کریں گے, اور یہی ہوا تھا. اور اب نئے ٹارگٹس جو ہیں نا وہ دور ہیں, اور ایران کی وہاں تک رینج نہیں ہے. امریکن طیارے اب یہاں سے اڑ کے نہیں آ رہے, وہ اب دور سے آ رہے ہیں. انہیں یورپ میں, برطانیہ میں جہاں پہ ان کو اڈے ملے وہ وہاں سے اپنی کارروائیاں اب کر رہے ہیں. اور جو ابراہم لنکن ان کا ایک شپ ہے وہ اس کو بھی دور لے گئے ہیں ایران کے میزائلوں کی رینج سے. تو اس کے ذریعے سے اب وہ دور سے اٹیک کرتے ہیں امریکنز. تو یہاں پہ جو خطے کے اندر ان کے ایسٹس سے وہ اب اس طرح نہیں ہے جیسے پہلے تھے, تو ایران نے ان کو ہٹ کیا. پھر ایران یہ بھی چاہتا ہے کہ ہتھیاروں کو بچا کر وہ ایک لمبی لڑائی لڑنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. مگر ہوا یہ ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیل نے اور امریکہ نے بڑے خوفناک اٹیک کیے ہیں تہران پہ. 1000 پاؤنڈ کے بم گرائے گئے ہیں اور رہائشی علاقوں میں گرائے گئے ہیں, گنجان آباد علاقوں میں گرائے گئے ہیں. ایران کے بہت سارے دفاتر تباہ کر دیے ہیں, ان کا فوج, ان کے ریڈار, ان کا انفراسٹرکچر, ان کا کمیونیکیشن سسٹم. ایران میں بہت تباہی پھیری ہے امریکہ نے اور اسرائیل نے. لگ بھگ 2000 کے قریب حملے ہو چکے ہیں مقامات کے اوپر ایران میں اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے. اور یہ دیکھیں آپ, یہ 6 دن کا کھیل ہے سارا, 6 دن کے اندر ہوا ہے سارا کچھ. آج 7واں دن ہے, تو آپ اندازہ کر لیں کہ کتنے شدید حملے ہیں جو ایران کے اوپر کیے جا رہے ہیں. تو ایران کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ لڑائی لمبی ہے, لیکن جب شدید حملے ہوتے ہیں تو پھر رد عمل بھی شدید آتا ہے. یہ جو آخری دن گزرا ہے جمعرات کا دن, جب امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے شدید حملے کیے گئے, تو پھر ایران نے نئے ڈرونز بھی استعمال کیے, حدید نام کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, خیبر میزائل بھی استعمال کیے, کلسٹر بم بھی استعمال کیے, اور اس کے ویژولز بھی آ رہے ہیں, مناظر آ رہے ہیں کہ وہ ایک بم بہت سارے بموں میں تقسیم ہو جاتا ہے اور وہ آگ لگاتا ہے, تباہی پھیلاتا ہے. تو اسرائیل کے اوپر اٹیک زیادہ کر رہا ہے ایران. ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایسا نہیں ہے کہ ایران کے سارے ٹارگٹ جا کے لگتے ہیں. ایران کا ایک ڈرون اور ایک میزائل یہ بڑی کڑی آزمائش سے گزرتا ہے جب یہ زمین کو جا کے ٹکراتا ہے. اس سے پہلے دیکھیں نا, یہ پہلے نکلتا ہے تو یہ سمندر سے گزرتا ہے, پھر یہاں پہ اس کو انٹرسیپٹ کیا جاتا ہے, اس کے بعد دیگر ممالک آ جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی عرب ملک آتا ہے, پھر اس کے بعد سعودی عرب, اردن کے بعد جو ہے پھر یہ داخل ہوتا ہے اسرائیل کی جانب. تو ان سارے ملکوں کے انٹرسیپٹرز ہیں, یہ ان سب سے بچ کے اسرائیل تک پہنچتا ہے. تو یہ بڑی ہمت ہے ایران کے میزائل کی یا ڈرون کی کہ اگر وہ اپنے ٹارگٹ کو جا کے ہٹ کر لیتا ہے, یا تل ابیب میں یا کسی اور جگہ پہ, یروشلم میں, جہاں پہ بھی اسرائیلی ایسٹس ہیں وہاں پہ جا کے اگر یہ ہٹ کرتا ہے, تو یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہے. بہرحال ایک چیز ہے کہ گلف ممالک کو اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ امریکہ یہاں پہ ان کی حفاظت کے لیے نہیں, اسرائیل کی حفاظت کے لیے تھا. یعنی عربوں کی حفاظت سے زیادہ امریکہ کی ترجیح ہے کہ وہ اسرائیلیوں کی حفاظت کرے, اور یہ ہوتا ہوا عربوں نے دیکھ بھی لیا. مجھے لگتا ہے کہ اس جنگ کے بعد عرب اپنا کچھ ایسا فیصلہ ضرور کریں گے جس سے وہ کوئی نئی حکمت عملی بنائیں گے اپنے دفاع کے حوالے سے. اور دفاع کرنا کس سے, آپس میں تو انہوں نے لڑنا نہیں ہے. عربوں کی لڑائی تو صرف اسرائیل کے ساتھ ہے, نہ پاکستان نے عربوں سے لڑنا ہے, نہ ایران نے عربوں سے لڑنا ہے. یہ آپس میں تو لڑنا ہی نہیں انہوں نے. سارے مسلمان ملک ہیں, ان کے اچھے تعلقات ہیں, اور شیعہ سنی لڑائی بھی اب ختم ہو جانی چاہیے, اور بہت حد تک اس کے اندر مسلمانوں میں اتفاق رائے پایا بھی جاتا ہے. بہرحال یہ اسرائیل کے ساتھ لڑائی کا معاملہ ہے, تو پھر اسرائیل کو بھی پروٹیکٹ کرے گا اور عربوں کو بھی پروٹیکٹ کرے گا ایک ہی ملک, تو یہ ممکن نہیں ہے. عربوں کو میرے خیال میں اب فیصلہ کرنا پڑے گا. کردش فورسز جو ہیں ان کا بھی سٹیٹمنٹ آیا جو بڑا پازیٹیو ہے. یہاں پہ کردستان ریجنل حکومت ہے, اس کا رد عمل ہے. انہوں نے کہا کہ امریکہ کا میڈیا اور ان کی حکومت نے جو خبریں پھیلائی ہیں, جو عالمی اخبارات میں اور مختلف جگہوں پہ چھپی ہیں کہ کردوں نے اٹیک کر دیا, یہ خبر میں نے بھی آپ کو بتائی ہے کہ کردوں نے اٹیک کر دیا ایرانی فورسز کے اوپر, تو یہ اکا دکا واقعات تو ہو سکتے ہیں, لیکن یہ بطور پالیسی کے نہیں کیا گیا, اور یہ جھوٹ ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم کوئی حملہ ایسا نہیں کرنے جا رہے, ہم امریکن ہتھیار لے کے ایسی کسی لڑائی کا حصہ بننے نہیں جا رہے. یہ ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا. ایران نے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی ٹینکر تباہ کیا خلیج فارس میں, اور امریکہ کے اندر جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں گزشتہ 1 سال میں اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی اب ہو گئی. امریکہ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اس حملے کے بعد مزید بڑھ گئی ہیں. ویسے بھی جو بحران عالمی منڈی میں پیدا ہوا ہے تو قیمتوں کا اثر تو امریکہ پہ, یورپ پہ, پوری دنیا پہ جائے گا. پاکستان میں پیٹرول کی قلت پیدا ہو گئی ہے, حکومت کوئی اور موقف دے رہی ہے. اوگرا کا موقف کچھ اور ہے, کہہ رہے ہیں جی بہت پیٹرول ہے ہمارے پاس, جبکہ ڈیلرز ہیں وہ الگ طرح کا بیان دے رہے ہیں کہ نہیں جی محدود ہے ہمارے پاس. عوام کے اندر بے چینی ہے, عوام دوڑ رہی ہے کہ جناب ہم اپنا پیٹرول اکٹھا کر لیں, یہ نہ ہو کہ ہم گھر بیٹھ جائیں. دوسرا, حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ کوئی اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا جائے, لوگ زیادہ گھروں سے نکلے ہی نہ, پیٹرول کا کم سے کم استعمال کریں تاکہ جو پیٹرول ہے اس کو لمبے عرصے تک استعمال کیا جا سکے. اب ڈیلرز یہ چاہتے ہیں کہ وہ پیٹرول عوام کو نہ دیں اور پیٹرول کو روکیں, تاکہ جیسے اس کی قیمت بڑھے تو وہ اس سے منافع بھی کما سکیں. تو
تو پاکستان میں تو یہ چیز چل رہی ہے، جب بھی کوئی بحران آتا ہے تو اس سے فائدہ اٹھانے کی سب کوشش کرتے ہیں، اور پاکستانی حکمرانوں کی توجہ ان معاملات کی طرف نہیں ہے، ان کی توجہ کسی اور معاملے کی طرف، دنیا ان کا مذاق اڑاتی ہے۔ یہ رشیا کے سابق صدر ہیں دمتری میدویدیو، اور یہ سابق روسی صدر بھی ہیں، سابق روسی وزیر اعظم بھی ہیں، اور اس وقت سیکیورٹی کونسل آف رشیا کے ڈپٹی چیئرمین بھی ہیں۔ انہوں نے طنز کیا ہے شہباز شریف جیسے لوگوں پہ۔ طنز کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا، ذرا یہ آپ سنیں۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ جناب کیوں نہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام دے دیا جائے، جنگیں شروع کرنے پہ، معصوموں کو قتل کرنے پہ۔ تو دنیا پاکستان کے اوپر طنز کر رہی ہے، لیکن پاکستان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور پاکستانی حکمران اس بات کے لیے بالکل آمادہ نہیں ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور شہباز شریف، کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے جو امن کے نوبل انعام کی نامزدگی ہے وہ پاکستان واپس لے۔ پاکستان یہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نیو یارک ٹائم نے اپنی رپورٹ میں حوالے دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ جو مناب سکول کے اوپر اٹیک کیا گیا، بچیوں کا سکول ہے جہاں پہ 170 کے قریب بچیاں شہید ہو گئی تھیں اور 60 کے قریب اسپتالوں میں پڑی ہوئی ہیں، یہ بہت بڑا قتل عام ہے۔ اب یہ نیو یارک ٹائم نے ثابت کیا کہ یہ حملہ اسرائیل نے نہیں کیا تھا، سرکاری بیانات کا تجزیہ کیا انہوں نے۔ جنرل کین نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس دن ایران کے اس علاقے میں امریکہ نے کارروائی کی تھی، پینٹاگون کے نقشے بھی اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، اور اسرائیلی حکام کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو یہاں کارروائی نہیں کی تھی۔ تو یہ امریکہ نے کارروائی کی تھی، کیونکہ 2016 تک یہ ایک فوجی اڈے کا حصہ تھا یہ اسکول، لیکن 2016 کے بعد اس کی سچویشن بدل گئی تھی۔ آج 10 سال کے بعد امریکہ نے وہاں اٹیک کر دیا اور معصوم بچیوں کو شہید کر دیا، لیکن شہباز شریف امن کے نوبل انعام کی نامزدگی کبھی واپس نہیں لے گا۔ صورتحال ان کی یہ ہو گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اسرائیل کے خلاف قرارداد پیش کرنے کی بات کی، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی اسمبلی سے بھاگ گئے۔ یعنی قرارداد پیش کرنے کی انہوں نے بات کی، وہ قرارداد پیش کرنا چاہتے ہیں، وہ دوڑ گئے اسمبلی سے، کیونکہ متفقہ طور پہ منظور کروانی پڑنی تھی نا، یا پورے پاکستان کے سامنے ننگے ہو جاتے۔ اور ڈر اس بات کا بھی تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی قرارداد میں امریکہ اور اسرائیل دونوں کی مذمت کرتے، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو وہاں پہ موقف دینا پڑتا، یا وہ اس قرارداد کے حق میں ووٹ نہ دیتے تو عوام کے سامنے ذلیل ہوتے، اور اگر ووٹ دیتے تو ڈونلڈ ٹرمپ سے جوتے کھاتے۔ تو یہ بیچاروں کی بہت بری صورتحال ہے۔ بلاول جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھ گیا جب پوچھا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نوبل انعام۔ مریم نواز نے کافی بہرحال ثبوت دیا ڈٹائی کا، اور انہوں نے ڈٹائی کے ساتھ کہا بچیاں شہید ہو گئی، اتنی تباہی پھیل گئی دنیا کے اندر، 7 جنگیں چھیڑ دی اس آدمی نے، لیکن مریم نواز نے بڑے آرام سے کہا کہ شہباز شریف جو کر رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں۔ اچھا، پاکستان میں بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ اس کی تعریفیں کر رہے ہیں، دیکھیں ہم کتنے اچھے جوتے پالش کرتے ہیں، پاکستان کو لڑائی سے بچا رہے ہیں۔ نہیں، وہ پاکستان کو لڑائی سے بچانے کے لیے جوتے پالش نہیں کر رہے ہیں، وہ اپنی حکومت بچانے کے لیے اور اپنا کیا ہوا ظلم چھپانے کے لیے، عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے جوتے پالش کر رہے ہیں۔ ان کا کوئی عمل عمران خان کے بغیر نہیں ہے، ہر آئینی ترمیم، ہر فیصلہ، ہر چیز، جو بھی قانون سازی یہ کرتے ہیں عمران خان کی وجہ سے کرتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ آج بھی عمران خان ہے۔ ڈاکٹروں کی موجودگی میں عمران خان نے کہا ہے کہ یہ گیدڑ ہے، اور یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سب کو مخاطب کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے گیدڑ سے ان کو تشبیہ دی ہے۔ کچھ سورسز یہ بھی بتاتے ہیں، مجھے تھوڑے دن پہلے ایک دوست ہیں وہ کچھ لوگوں سے مل کر آئے پاکستان سے، اور انہوں نے مجھے بڑی رازداری سے ایک چیز بتائی تھی، میں ان کا نام نہیں لیتا، لیکن انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب جیل ملاقاتوں میں عاصم منیر صاحب کے بارے میں کچھ اس طرح سے بات کرتے ہیں جس سے خوف پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب بالکل ڈرے ہوئے نہیں ہیں، وہ بڑے بے باک ہو کر بات کرتے ہیں، حالانکہ ان کے لوگ باہر آ کے اس طرح بات نہیں کرتے۔ اور عاصم منیر کے بارے میں عمران خان صاحب نے جس انداز میں بات کی ہے، وہ ریکارڈنگز تو موجود ہیں ان لوگوں کے پاس، تو اس کے سننے کے بعد جو ہے وہ خوف پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ بہت قریبی سورسز نے بتایا تھا۔ عمران خان صاحب نا اللہ رب العزت پہ توکل کر کے جیل کاٹ رہے ہیں، کسی اور پہ بھروسہ کرنے والا آدمی جو ہے وہ اتنا دلیر ہو ہی نہیں سکتا۔ جو اللہ پہ بھروسہ کر کے بیٹھا ہوگا نا کہ میں یہ کر لوں گا، میرا اللہ پہ بھروسہ ہے، تو وہی اتنا بہادر ہو سکتا ہے۔ عام آدمی یہ کر نہیں سکتا، میں سچویشن سے گزرا ہوں، میں جانتا ہوں اچھی طرح، یہ ہو نہیں سکتا جب تک کہ آدمی اللہ پہ بھروسہ نہ کرے۔ ناظرین، اب ایک چھوٹی چھوٹی 2 خبریں میں آپ کو بتاؤں۔ ایک تو یہ ہے کہ ایران اپنے ملک میں پوری کوریج کرنے دے رہا ہے میڈیا کو کہ دکھاؤ جو دکھانا ہے۔ اسرائیل عالمی میڈیا کو منع کر رہا ہے کہ آپ ہماری تباہی اور بربادی جو ایران نے پھیری ہے وہ نہ دکھائیں۔ ایک تو دونوں میں یہ فرق ہے۔ دوسرا، ایران نے کہا ہے کہ چائنا اور رشیا ہماری مدد کرتے ہیں، ان کے وزیر خارجہ نے یہ بات کی ہے، اور چائنا کی جانب سے، ان کی پبلک کی جانب سے بار بار آفر کی جا رہی ہے امبیسی کے سٹاف کو ٹیلی فون کر کے کہ وہ عطیے دینا چاہتے ہیں، وہ پیسوں کے ذریعے سے ایران کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس پہ ایرانی ایمبیسی نے باقاعدہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چینی عوام مسلسل فون کر کے ایران کو عطیات دینے کی پیشکش کر رہے ہیں، جس پہ چین میں ہم نے شکریہ ادا کیا، ہمیں اس وقت مالی مدد کی ضرورت نہیں ہے، ہم چینی عوام کی حق پر مبنی حمایت پر ان کے شکر گزار ہیں۔
اس وقت مالی امداد قبول نہیں کی جائے گی۔ چین میں اسلامی جمہوریہ ایران کا سفارتخانہ مہذب اور انصاف پسند چین کے عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہے۔ دیکھیں دنیا کدھر کھڑی ہے، چائنا کدھر کھڑا ہے اور امریکہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ تو الٹیمیٹلی ہونا تھا، جب آپ کو طاقت کا بخار چڑھتا ہے تو وہ ایسے ہی اترتا ہے۔ یہ پاکستان میں بھی ایک دن ایسے ہی اترے گا۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے